السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ امید ہے تمام سامعین و ناظرین حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین، جو ہفتے سے تین سوالات کیے گئے تھے، ان کے جو درست جوابات ہیں وہ بھی سماعت فرما لیں۔ سوال نمبر ایک جو کیا گیا تھا کہ جمعہ کا آغاز کب اور کہاں ہوا، تو اس کا جواب ہے جمعہ کا آغاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے مدینہ شریف میں ہوا۔ سوال نمبر دو جو کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ سب سے پہلے جمعہ کس نے پڑھایا، تو اس کا جواب ہے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے سب سے پہلے جمعہ کی نماز حضرت سیدنا مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ نے پڑھائی۔ اور جو تیسرا سوال کیا گیا تھا وہ یہ ہے کیا سب سے پہلی نماز جمعہ مسجد نبوی میں ادا کی گئی تھی۔ کیونکہ اس وقت مسجد نبوی بنی نہیں تھی، بلکہ یہ نماز حضرت سیدنا سعد بن خیثمہ انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر پہ ادا کی گئی تھی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ناظرین، ہمارا مقصد تو یہی ہوتا ہے کہ آپ بھی کچھ علم کی باتیں سیکھیں، آپ بھی کچھ اسلامک نالج سیکھیں۔ آپ سے عرض ہے کہ آپ نے اگر ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا دیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ امید ہے تمام سامعین و ناظرین حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین، جو ہفتے سے تین سوالات کیے گئے تھے، ان کے جو درست جوابات ہیں وہ بھی سماعت فرما لیں۔ سوال نمبر ایک جو کیا گیا تھا کہ جمعہ کا آغاز کب اور کہاں ہوا، تو اس کا جواب ہے جمعہ کا آغاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے مدینہ شریف میں ہوا۔ سوال نمبر دو جو کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ سب سے پہلے جمعہ کس نے پڑھایا۔